अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में एक ज़बरदस्त वजीफ़ा लेकर हाज़िर है। आज जो मैं वजीफ़ा बताऊंगा वो पसंद की शादी का है। बेहतरीन वजीफ़ा है। जिसने पसंद की शादी करनी है ये वजीफ़ा करे, इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल उसकी ख्वाहिश के मुताबिक, पसंद के मुताबिक उसका रिश्ता वहाँ हो जाएगा, अल्लाह ने चाहा तो। हमें कोशिश करनी चाहिए जब बच्चे हमारे जवान हो जाए तो उनकी शादी कर देनी चाहिए वक्त पर। और बच्चों को भी चाहिए कि अपनी पसंद को वालदेन के ऊपर छोड़ें, खुद भी पसंद करें। अगर कोई उनको पसंद आता है तो अपनी पसंद को खुद डील ना करें, बल्कि अपने वालदेन को बताएं कि इस तरह मुझे एक रिश्ता पसंद आया है, अगर बेहतर समझे तो हम मेरा रिश्ता उसके साथ कर दें, चाहे लड़की हो या लड़का हो, कोई भी हो। तो अपने घर वालों से मशवरा करके फिर आप आगे कदम बढ़ाएं। बेशक आपकी पसंद है, लेकिन जो बड़े होते हैं ना हमारे, वो हमें अच्छा मशवरा देते हैं। हमेशा बड़ों के मशवरे पे अगर हम चलेंगे, अपने घर वालों के वालदेन के मशवरे पर चलेंगे, उनके बताए हुए तरीके पर चलेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल हमारे लिए बेहतरी होगी, इसमें हमारे लिए बेहतरी होगी। फिर आगे जाके हमें परेशानियां नहीं होंगी। जब वालदेन से बच्चे बात नहीं करते और अपनी पसंद की खुद ब खुद पसंद करके और फिर शादी तक नौबत आ पहुंचती है, शादी कर लेते हैं। जब वालदेन उनकी बात नहीं मानते तो कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, और बाद में जो है उनकी तलाक़ें हो जाती हैं, पछताते हैं, आपस में ख़ानदानों में लड़ाइयाँ हो जाती हैं। अल्लाह का वास्ता ऐसा हरगिज़ ना करें। बेशक आप अपनी पसंद करें, लेकिन अपनी माँ है, अगर वालिदा है, आपकी माँ है या आपके वालिद हैं या दोनों हयात हैं, तो उनको बताएं, उनसे मशवरा करें कि अम्मी जान, अब्बू जान, मैंने इस तरह किसी को पसंद किया है, आप बेहतर समझें तो मेरा रिश्ता वहाँ कर दें। अगर आपके अम्मी अब्बू नहीं हैं तो मामू हैं, चचा हैं, या कोई भी रिश्तेदार आपका बड़ा है तो उनसे मशवरा करें। अल्लाह ताला जिनके वालदैन हैं उनको हयाती दे, उनकी सेहत में, उम्र में बरकत अता फ़रमाए। जिनके वालदैन चले गए उनकी मग़फ़िरत फ़रमाए, मेरी दुआ है। तो आप अपने घर वालों के कहने पर चलेंगे तो इंशाअल्लाह अज़्ज़ वजल कभी आप नाकाम नहीं होंगे। क्योंकि एक माँ और एक वालिद कभी ये नहीं चाहेगा कि आप दिल बर्दाश्ता हों और आप आगे जाके पछताएं और आपको आगे जाके परेशानी हो। कभी ये नहीं चाहेंगे। वो भी आपकी पसंद का ख्याल रखेंगे। माज़अल्लाह कहीं वह शराबी हो, नशाई हो, नशा करता हो है, और फिर आपको सुहाने सुहाने ख्वाब दिखाता हो, माज़अल्लाह अगर उससे आपकी शादी हो गई, ज़्यादातर मोबाइलों के ऊपर ये काम चलते हैं, अगर आपकी शादी हो गई तो आपको बाद में पछताना पड़ेगा। फिर माँ बाप आपके लिए फिर भी वो दुआ करेंगे, फिर भी वो माँ बाप दुआ करते हैं, दुख भी होता है उनको बहुत, क्योंकि औलाद का दुख बहुत बड़ा दुख होता है। जब वो परेशान आप खुद रहेंगे तो माँ बाप कब सुकून के अंदर रहेंगे। तो जब भी आपको कोई भी चीज़, कोई भी रिश्ता करना हो पसंद का, तो आप अपने अम्मी अब्बू से ज़रूर करें। जब आपके अम्मी अब्बू राज़ी हो जाएं फिर आप वजीफ़ा करें। इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा जो मैं बताऊंगा तो आप, अल्लाह भी आपकी मदद करेगा। जब हम माँ बाप का कहना मानेंगे तो अल्लाह ताला की मदद भी हमारे साथ शामिल हाल रहेगी। अल्लाह ताला हम सब पर अपना रहम व करम फरमाए। आइए दुआ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद मअदल जूदी वल करमी व आलिहि व बारिक सल्लिम।
ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب اللہم اعنی علی ذکرک وشکرک وحسن عبادتک وارزقنا وانت خیر الرازقین وارزقنا وانت خیر الرازقین یا رب العالمین یا رحمان یا رحیم یا کل شیء قدیر ہمارے والدین کی تمام مومنات مومنین کی ہم سب کے مرحومین کے بے حساب مغفرت فرما یا رب العالمین تمام بیماروں کو صحت عطا فرما مولا کریم ہم سب کی روحانی جسمانی بیماریاں پریشانیاں بے روزگاریاں قرض داریاں بے اولادیاں طرح طرح کی بیماریوں پریشانیوں سے نجات عطا فرما یا اللہ جو بیجا مقدموں کے اندر گھرے ہوئے انہیں نجات عطا فرما یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے جو بیجا قید ان کو رہائی عطا فرما جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا مولا کریم روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں بستے ہیں سب پر اپنا رحم و کرم فرما یا اللہ سب کی پریشانیاں دور کر دے مولا کریم ہم سب کا ایمان پر خاتمہ فرما ہماری ایمان کی حفاظت فرما یا رب العالمین روئے زمین پر جتنے تیرے بندے بندیاں پریشان ہیں سب کی پریشانیاں دور کر دے یا اللہ سب کی پریشانیاں دور کر دے میرے مالک بے اولادوں کو نیک صالح صحت مند نیک بے عیب اولاد عطا فرما یا اللہ جن کے رشتے نہیں ہوتے بچیوں کے انہیں اچھے نیک رشتے عطا فرما ان بہن بھائیوں کی مشکل حل فرما یا رب العالمین یا رحمان و یا رحیم جو بھائی بہنیں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں ان سب کی پریشانیاں دور کر دے مولا ان کی خالی جھولیوں کو اپنی رحمت سے بھر دے یا رب العالمین جو مریض ہسپتالوں میں گھروں میں پڑے ہوئے ہیں یا اللہ سالہ سال سے بیمار ہیں ان کو صحت عطا فرما ان کی بیماریاں پریشانیاں دور فرما جو غریب ہیں نادار ہیں سفید پوش ہیں مولا کریم ان کی غیب سے مدد فرما جو قرض دار ہیں قرض سے خلاصی عطا فرما یا رب العالمین جن کی روزی میں کمی ہے ان میں برکت عطا فرما یا اللہ جو ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں ان کے یا اللہ مزید رزق حلال میں برکت عطا فرما ہمیں ایک دوسرے کا خیر خواہ بنا ایک دوسرے کی مدد کرنے کی توفیق عطا فرما یا رب العالمین ہمیں ظلم سے بچا یا اللہ ہمیں زمینی آسمانی بلاؤں آفتوں سے محفوظ فرما یا اللہ جادو ٹونے سے محفوظ فرما جو اس عمل کو کرواتے ہیں یا اللہ جن کے جو گھر برباد کرتے ہیں یا اللہ انہیں ہدایت عطا فرما مولا کریم ہمیں محبت کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ اپنے سونے حبیب الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل ہم سب کی تمام جائز دعائوں کو قبول و منظور فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا ویڈیو اچھی لگے وظیفہ اچھا لگے تو ضرور اس کو شیئر کرنا لائک کرنا آئیے اب آپ کو پسند کی شادی کا وظیفہ بہترین بتاتا ہوں اس کے وظیفے کو عشاء کی نماز کے بعد 21 دن تک کرنا ہے آغثنی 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 یا مغیثو کیا پڑھنا ہے آغثنی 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 یا مغیثو 500 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے اول آخر درود پاک اس فا ہے اس کو خیال سے پڑھے آغثنی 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 یا مغیثو آغثنی ابھی میں بھی فا ہے اور یا مغیثو میں بھی فا ہے اس فا کو خیال سے مخرج کے ساتھ پڑھے گا انشاءاللہ پھر بہت بہترین یہ وظیفہ ہے یہ اثر بھی ہوگا کب پڑھنا ہے عشاء کی نماز کے بعد 500 مرتبہ 21 روز تک یہ پڑھنا ہے پھر جب پڑھیں اس مقصد کا دل کے اندر خیال بھی رکھیں اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے دوبارہ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ایک نئے وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی جب تک کے لیے اجازت دیجیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ